یہ میں نے پینٹنگ بنائی ہے غریب بچے کی. میں خود ایک غریب فیملی سے ہوں اور ہمارے محلے میں غریب بچے بہت رہتے ہیں جن کے کپڑے پٹے ہوتے ہیں اور پیروں میں جوتے نہیں ہوتے. میں نے 3 مہینے میں یہ پینٹنگ بنائی ہے. گھر میں سب بہت خوش تھے کہ میں نے پینٹنگ بھی بنائی ہے, کہ ہم 3-4 گھروں میں کام کرتے پر یہ پیسے نہیں ملتے تھے. اور سب ہمارے گھر کے حالات بھی ٹھیک ہوئے. پہلے میں پینٹنگ بہت غلطیاں ہوتی تھی مجھ سے, اور اب میری پینٹنگ تھوڑی سی ہو گئی ہے. میری امی کا ہاتھ بھی تھوڑا سا ہلکا ہوا ہے نا, تو وہ کہتے ابھی میں پہلے پڑھائی بھی نہیں کر سکتی تھی, میں ابھی پڑھ بھی رہی ہوں اور آگے بھی انشاءاللہ میں پڑھوں گی. بہت پازیٹیو چینج یہ آیا ہے کہ جن بچوں نے اپنی ایجوکیشن کئی وجوہات کی وجہ سے چھوڑی ہوئی تھی اور وہ ڈفرینٹ جگہوں پہ کام کر رہے تھے, جیسے گھروں میں کام کر رہے تھے یا کچرے کا یا بیگرز کا جو بھی تھا, تو ایک تو یہ پازیٹیو چینج آیا ہے کہ ان کی ہم نے ایجوکیشن وہاں سے اسٹارٹ کر لی ہے, اور دوسرا یہ کہ بچے مطلب پینٹنگ میں اور آرٹ میں اتنا آگے بڑھ چکے ہیں کہ ماشاء اللہ اب کہیں پہ بھی وہ اپنے کمپٹیشن کے لیے میں ان کو لے کے جاتی ہوں, اور پلس ہم ان کی ایگزیبیشنس کرواتے ہیں, تو یہ ان کے ایک سورس آف انکم تو بن ہی چکا ہے. بٹ دوسرا یہ کہ ان کی فیملی میں پازیٹیو ایک چینج یہ آیا ہے کہ جو ان کی فیملیز میں بچیاں تھیں یا فیمیل تھی, انہیں پہلے اس طرح کی چیزوں کی بالکل بھی پرمیشن نہیں تھی, لیکن اب وہ ریگولر ہمارے پاس آ رہی ہے اور کافی ڈفرینٹ کورسز میں وہ اپنے ایڈمیشنس کروا چکی ہے. یہاں پہ جتنی پینٹنگز آپ دیکھ رہے ہیں یہ تمام ان بچوں کی کاوش ہے جو 1.5 سال کے عرصے میں انہوں نے اپنی انجام تک پہنچائی ہے پینٹنگز. تو اس میں کچھ پینٹنگز میں آپ کو دکھاتی ہوں جو ان بچوں کا اسپیشلی کام ہے. یہاں پہ ان بچوں کا جو بیک گراؤنڈ ہے, انہوں نے بیسیکلی اپنے بیک گراؤنڈ پہ ہی کام کیا ہوا ہے, یہ ان کی جینوئن پکچر ہے. جیسے یہاں پہ جو بچے ہیں وہ بیگرز ہیں, میجورٹی میں آپ ایسے بچے دیکھیں گے یا جو ہارڈ ورک کرتے ہیں. یہ پشاور کی لوکل سنڈے مارکیٹ ہے جو اتوار بازار کے نام سے جانا جاتا ہے, اور وہاں کی ریئل پکچر ہے جس میں بچے اپنی وہ ہاتھ گاڑی سے جیسے محنت مشقت کر کے اپنی کمائی کرتے ہیں. تو اس میں انہوں نے اپنا جینوئن اور اپنا بیک گراؤنڈ دکھایا ہے, اور جو ہم لوگوں کی تھیم تھی ایگزیبیشن کی کہ اینڈنگ پاورٹی تھرو آرٹ, تو اس میں ہم نے ان کے اس کام سے اس کی شروعات کی ہوئی ہے. جیسے اسکیچز کی کلاسز کرتے ہیں آؤٹ ڈور میں, کہ لائیو ہم اس پہ اسکیچ کرتے ہیں کہ جو بچوں کو سامنے جو بھی نظر آ رہا ہے, کوئی درخت ہے, کوئی اینٹ ہے, پہاڑ ہے یا کچھ بھی. تو باڑا کے ایریا چونکہ اندر سے بڑا خوبصورت ہے, تو وہاں پہ میں اپنے تمام بچوں کو لے کے گئی اور ہم اسکیچ کرنے لگے. تو اسکیچ کے دوران ہی ہم پہ مطلب وہاں کے لوگوں نے, جو لوکل لوگ تھے, انہوں نے کافی بڑے بڑے پتھر برسائے, اور میرے ساتھ میرا نیفیو تھا وہ اس وقت بڑا شدید زخمی بھی ہوا تھا. تو اس طرح کی کافی چیزیں ہم نے اسٹارٹ میں فیس کی ہے, لیکن ہم نے ڈٹ کے ان کا مقابلہ کیا ہے, اور اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ابھی نہ صرف کئی 100 بچے ان کے یہاں پڑھ رہے ہیں بلکہ ان کی بچیاں بھی ہمارے ساتھ ڈفرینٹ کورسز کر رہی ہے. میں یہ کہوں گی کہ اگر آپ کے پاس وسائل محدود ہے اور آپ اپنے بچوں کو بہت بڑی ڈگریز نہیں بھی کروا سکتے اور بڑے ہائی فائی ایجوکیشن وہ حاصل نہیں بھی کر سکتے, تو اپنے بچوں کو سکلز دے, کیونکہ سکلز ایک ایسی چیز ہے جو ساری عمر بچے کے ساتھ رہتی ہے, اور اگر آپ شروع سے ان کو کسی ایسے کام میں ڈالیں گے, کسی ایسی ایکٹیویٹی میں انوالو کریں گے, تو بڑا ہونے کے ساتھ ساتھ اس کی دلچسپی اس میں اور بڑھے گی. تو میرا تو میسج یہی ہے کہ ایجوکیشن تو اپنی جگہ ہے, اس کو تو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا, بٹ یہ ہے کہ کسی نہ کسی سکل میں اپنے بچے کو مہارت ضرور دے.